चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को आगे ज़रूर शेयर किया करें। जिन्होंने अपनी जवानी में जब उनके बच्चे छोटे थे तो उस वक्त उनकी तरबियत की तरफ ध्यान नहीं दिया, उस वक्त उनकी तरबियत की कोशिश नहीं की, उस वक्त उनको संवारने की कोशिश नहीं की। बाप पूरा पूरा दिन कारोबार पर रहा और काम करता रहा और पैसे कमाता रहा, और जब शाम को आता था तो टीवी खोल करके बैठ जाता था या अपने दोस्तों में गप्पे शप्पे करने बैठ जाता था, गपशप लगाने बैठ जाता था, और माँ पूरा दिन किचन में गुजार देती थी और रिश्तेदारों में सर्व कर देती थी। अपने बच्चों की तरबियत की तरफ ध्यान नहीं दिया, अपने बच्चों की तरबियत की तरफ तवज्जो नहीं दी, तो आज वो बूढ़ी माएं और बूढ़े बाप खून के आंसू रो रहे हैं। ऐ खातूने जन्नत की कलीजों, अभी पाला तुम्हारे हाथ में है, अभी मौका तुम्हारे हाथ में है कि तुम्हारे बच्चे छोटे हैं, अब तुम उस मंजिल से बचना चाहती हो तो मेरा ये मशवरा है, सुन्नी दावत इस्लामी के हुबली के इज्तिमा के अंदर ये मशवरा है कि मेरी बहनों, अगर तुम इस नुकसान से बचना चाहती हो तो अपने बच्चों की सही तरबियत करो, अपने बच्चों की अच्छी तरबियत करो। और आज तरबियत किस तरीके से करना चाहिए, एक माँ कौन सा रोल प्ले कर सकती है, एक माँ अपने बच्चे को कैसे संवार सकती है, अच्छी तरह याद रखना। माँ अगर चाहे तो बच्चा वली और कुतुब और अब्दाल भी हो सकता है, और माँ अगर चाहे तो अल्लाह अकबर बच्चा चोर डाकू और लुटेरा भी बन सकता है। ये माँ के हाथ में है। किसी शायरा ने कहा था कि अल्लाह अल्लाह, और बहुत खूब कहा था, बल्कि किसी शायर ही ने कहा था कि आज भी हो सकता है ईसा का परतो पैदा, आज भी हो सकता है। उसने ईसा सा बेटा कहा था, लेकिन मैं जरा मसले की नजाकत को देखते हुए थोड़ा तरमीम के साथ कहूं, आज भी हो सकता है ईसा का परतो पैदा, आज भी हो सकता है ईसा का परतो पैदा। माँ की गोद ही मिलती नहीं मरियम की तरह, अगर आज भी माँ की गोद मरियम की तरह हो जाए तो ईसा तो पैदा नहीं हो सकता, लेकिन किरदार ईसा लेकर के बेटा जरूर पैदा हो सकता है। अगर आज भी माँ फातिमतुज ज़हरा की गोद की तरह महफूज हो जाए तो बेटा अल्लाह अल्लाह हुसैन नहीं तो गुलाम हुसैन बन करके जरूर पैदा हो सकता है। अगर आज भी माँ की गोद माहे नूर फातिमा की तरह हो जाए तो बेटा मोइनुद्दीन गरीब नवाज का गुलाम सच्चा माँ बाप का वफादार पैदा हो सकता है। अगर आज भी माँ की गोद उम्मुल खैर फातिमा की तरह हो जाए तो आज भी बेटा गौसे आजम शेख अब्दुल कादिर जिलानी का गुलाम पैदा हो सकता है। ऐ खातूने जन्नत की कनीजों, अगर आगे खून के आंसू रोने से बचना है तो अपने बच्चों की तरबियत का प्लान करना होगा, अपने बच्चों की तरबियत का मंसूबा बनाना होगा। और अपने बच्चों की तरबियत कैसे की जाएगी इसको अच्छी तरह याद रखना। देखो, माँ एक जमीन की तरह होती है, माँ का किरदार जमीन की तरह है। अल्लाह अल्लाह, आपने कभी नहीं देखा होगा कि जमीन खराब हो तो उस खराब जमीन में कभी अच्छी फसल आ जाए। ये बात याद रखना। अगर माँ गाने सुनेगी और माँ गाने गुनगुनाएगी तो बेटा कभी नेक और मुत्तकी नहीं हो सकता। माँ अगर मर्दों से बेपर्दा गुफ्तगू करेगी, मर्दों से बेपर्दा बातचीत करेगी, फोन पर लंबी लंबी गुफ्तगू अजनबी मर्दों के साथ करती रहेगी तो बेटा कभी भी नेक और परहेजगार नहीं हो सकता। माँ अगर अपने शोहर से झगड़ा करेगी, यानी माँ बाप में झगड़ा होगा, तो औलाद कभी भी जो है वो शरीफ नहीं होंगे। माँ बाप को झगड़ा करते देखकर औलाद भी झगड़ा करेगी। मेरी बहनों, याद रखना, अगर तुम सदका नहीं करोगी तो तुम्हारी औलाद अल्लाह की राह में देने वाली नहीं बनेगी, बल्कि वो लूटने वाली बनेगी। ऐ मेरी बहनों, अगर तुम गाली दोगी तो तुम्हारी औलाद तुमको सुन करके गालियां देगी। अगर तुम सीरियल में ज़िना के मनाजिर देखोगी तो तुम्हारी औलाद भी वो ज़िना के मनाजिर बचपने में देखकर जवान होकर के फिर वो भी बदकारी करते नजर आएंगे। ऐ खातूने जन्नत की कनीजों, आज अगर बेटियां किसी गैर का हाथ पकड़ करके भाग रही है
تو کس نے کوچنگ کی تمہاری بچیوں کی بھاگنے کے لیے؟ کس نے ذہنی تربیت کی تمہاری بچیوں کی بھاگنے کے لیے؟ تمہاری بچیوں کو آوارہ پن پہ کس نے ابھارا؟ یقیناً تمہارے گھر کوئی آیا تو نہیں، کوئی سمجھانے کے لیے تو نہیں آیا، کوئی بگاڑنے کے لیے نہیں آیا، کوئی بدکاری پہ اکسانے کے لیے نہیں آیا، پھر آخر کون سی چیز تھی؟ تو یہ بات یاد رکھنا، اولاد کو بگاڑنے میں اس وقت جو سیریل رول ادا کر رہے ہیں اتنے زہریلے ہیں یہ سیریل، یہ دیکھنے میں تو بظاہر بہت دلچسپ ہے لیکن یہ ہمارے گھروں کو آگ لگا رہے ہیں، ہمارے گھروں کو تباہ کر رہے ہیں، ہمارے گھروں کو برباد کر رہے ہیں۔ اے خاتون جنت کی کنیزوں، ایک نرم پہلو تمہارے دل و دماغ میں ڈال دیا گیا، یہ سیریل تو گھریلو سیریل ہے، اس میں تو گھریلو کہانی بتائی جاتی ہے۔ پھر اس کے بعد کچھ لوگ کہتے ہیں یہ تو پاکستانی سیریل ہے، یہ تو فلاں ملک کے سیریل ہے، اس میں تو اسلام بھی بتایا جاتا ہے۔ سن لو، ہمیں سیریلوں سے اسلام سیکھنے کی ضرورت نہیں، ہمیں سیریلوں سے دین سیکھنے کی ضرورت نہیں۔ دین سکھائیں گے وہ لوگ جو نچنیے ہیں، دین سکھائیں گے وہ لوگ جو گویے ہیں، دین سکھائیں گے وہ لوگ جو اسکرین پر آ کر کے زنا کرتے ہیں۔ ہمیں سیریلوں سے دین سیکھنے کی ضرورت نہیں، ہمیں دین سکھانے کے لیے محمد الرسول اللہ کی ذات کافی ہے، ہمیں دین سکھانے کے لیے اصحاب مصطفیٰ کی ذات کافی ہے، ہمیں دین سکھانے کے لیے اہل بیت کی ذات کافی ہے، ہمیں دین سکھانے کے لیے غوث و خواجہ کی ذات کافی ہے، ہمیں دین سکھانے کے لیے صوفیاء کی ذات کافی ہے۔ ہم سیریل سے دین سیکھ رہے ہیں۔ یا اللہ اکبر۔ بزرگان چشت اہل بہشت میں بابا فرید الدین گنج شکر اس ہستی کا نام ہے۔ اللہ اکبر۔ چشتیت کی تاریخ مکمل نہیں ہوتی جب تک کہ بابا صاحب کا نام نہ آ جائے، ان کی خدمات نہ آ جائے۔ یہ بابا فرید الدین گنج شکر ہے جس نے آفتاب میں چشت میں دو ایسے شیر پیدا کیے ہیں یا دو ایسے آفتاب جگمگائے ہیں، ایک بابا نظام الدین اولیاء اور ایک سرکار صابر کلیر جس نے سلسلہ چشتیہ کو 4 چاند لگا دیے ہیں۔ وہی بابا فرید الدین گنج شکر رحمت اللہ علیہ کی جوانی ہے، اور جوانی میں آپ کو خیال آیا ہے کہ میں نے کسی پیر کو تلاش کرنا ہے اور پیر کے ہاتھ پر بیعت کرنا ہے۔ آپ جانتی ہیں پیری مریدی کا سلسلہ بھی چل رہا ہے، آپ بھی کسی سے مرید ہوں گے یا مرید ہونے کا ذہن ہوگا، اگر ہے تو میری گزارش ہے کہ آپ میرے بعد مغرب کے بعد شیخ طریقت حضور امیر سنی دعوت اسلامی تشریف لائیں تو آپ مرید ہو سکتی ہیں۔ بہرحال ایک ضمنی بات میں نے کی تو اللہ اکبر، بابا فرید الدین گنج شکر کو بھی پیر ڈھونڈنے کا ایک شوق تھا کہ کوئی اچھا سا پیر مل جائے، اس لیے کہ یاد رکھنا اگر پیر اچھا مل جاتا ہے تو انسان جلدی اللہ تک پہنچ جاتا ہے، خدا کا قرب حاصل کر لیتا ہے، عبادتیں محفوظ ہو جاتی ہے، عبادتیں کی لذتیں دوبالا ہو جاتی ہے، بلکہ عبادتوں کی لذتیں وہ بڑھتی چلی جاتی ہے، روحانی ترقی ہوتی ہے اچھے پیر کی وجہ سے۔ تو اس وقت لوگ جو ہے پیر ڈھونڈا کرتے تھے اور ڈھونڈ کر کے مرید ہوا کرتے تھے۔ اللہ اکبر۔ بابا فرید الدین گنج شکر کی جوانی ہے اور جوانی کی بھی شروعات ہے۔ اللہ اکبر۔ بابا صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ پیر ڈھونڈتے ڈھونڈتے جو ہے حضرت سیدنا شیخ شہاب الدین عمر سہروردی کی خانقاہ میں پہنچے۔ اللہ اللہ۔ جب شیخ شہاب الدین عمر سہروردی کی خانقاہ میں پہنچے تو وہاں پر پہنچنے کے بعد اس وقت خانقاہ میں قدم رکھا جب لوگ کھانے کے لیے دسترخوان پر بیٹھ رہے تھے۔ بابا صاحب کو ایک نظر میں حضرت شیخ شہاب الدین عمر سہروردی نے دیکھا، بہت بڑے بزرگ ہے شیخ شہاب الدین عمر سہروردی، غوث پاک مرشد کے ڈائریکٹ شاگرد ہیں اور خلیفہ بھی ہیں، اور ان کی خانقاہ کے اندر بابا صاحب پہنچے مرید ہونے کے لیے۔ دسترخوان لگ چکا تھا، ایک نظر میں بابا صاحب کو دیکھا، پہچان گئے، اس لیے کہ صاحب نظر کے لیے انسان کو پہچاننا کوئی مشکل نہیں ہوتا۔ انہوں نے پہچان لیا کوئی معمولی جوان نہیں ہے، لیکن چونکہ دسترخوان لگ چکا تھا اشارہ کیا، بیٹھ گئے۔ بیٹھنے کے بعد بڑے بڑے علماء، بڑے بڑے فضلاء، بڑے بڑے دانشور حضرت سرکار شہاب الدین عمر سہروردی کے دسترخوان پہ بیٹھے تھے، سب کے ہاتھ دھلائے جا رہے تھے۔ اللہ اکبر۔ دسترخوان پہ ہاتھ دھلانے کا صوفیہ کے یہاں طریقہ یہ
یہ ہے کہ اللہ اکبر جو ہے وہ ہاتھ دھلائے جاتے ہیں احترام کے ساتھ، تعظیم کے ساتھ، تکریم کے ساتھ. اور چونکہ اجنبی تھے اس محفل میں حضرت سیدی بابا فرید الدین گنج شکر اور عمر میں سب سے کم تھے، تو ہوا یہ کہ جب آپ کو بٹھایا گیا تو شروعات آپ ہی سے کی گئی. بابا فرید سے شروعات کی گئی ہاتھ دھلانے کی. ادھر کنیز تھی، کنیز ہاتھ دھلانے کے لیے آئی تو بابا صاحب نے کنیز کے چہرے کی طرف نظر کی اور ہاتھ دھلنے لگے. اور کنیز پانی ڈالتی گئی، ہاتھ دھلتے گئے، پانی ڈالتی گئی، ہاتھ دھلتے گئے. ایک لوٹا پانی ختم، دوسرا لوٹا پانی ختم، تیسرا لوٹا پانی ختم، لوٹے پہ لوٹا ختم ہوتا جا رہا ہے. اور سب لوگ انہی کو متوجہ ہو کر دیکھ رہے ہیں. بعض لوگ گھور کے دیکھ رہے ہیں، بعض لوگ ایک دوسرے کو کونی کا اشارہ کر رہے ہیں، بعض کنکھیوں کا اشارہ کر رہے ہیں. ان جناب کو دیکھو، ہاتھ دھونے کی اوقات نہیں، ہاتھ دھونے کی حیثیت نہیں، ہاتھ دھونے کا سنت طریقہ معلوم نہیں، اور اتنے بڑے پیر شہاب الدین عمر سہروردی سے مرید ہونے کے لیے چلے آئیے جناب. اور اس کے بعد بابا صاحب دیر تک ہاتھ دھوتے رہے، دھوتے رہے، دھوتے رہے. حضرت شیخ شہاب الدین عمر سہروردی بھی کبھی توجہ کرتے، کبھی آنکھیں جو ہے وہ کسی اور طرف پھیر لیتے، کبھی توجہ کرتے، کبھی آنکھیں کسی اور طرف پھیر لیتے. چونکہ بیٹھنے والے اس منزل کے نہ تھے، شیخ شہاب الدین سمجھ رہے تھے معاملہ کیا ہے اور بات کیا ہے اور حالات کیا ہے. بہرحال سب نے پھر اپنی اپنی حیثیت کے مطابق ہاتھ دھوئے. کھانا شروع ہوا. کھانا شروع ہونے کے بعد جب کھانا ختم ہو گیا، اچھا حیرت کی بات یہ ہے کہ جب کھانے سے پہلے ہاتھ دھلے جاتے ہیں تو ہاتھ میں کچھ لگا تو نہیں ہوتا، تو آدمی جلدی ہاتھ دھو لیتا ہے. لیکن کھانے کے بعد جب ہاتھ دھلے جاتے ہیں تو آدمی تھوڑا دیر تک دھوتا ہے. اور اس کا الٹ ہو گیا، کھانے سے پہلے کئی لوٹے گوا دیے اور کھانے کے بعد نارمل ہاتھ دھو لیا. لوگوں کو اس پر بھی حیرت ہوئی کہ پہلے ہاتھ میں کچھ نہ تھا، اتنا دھویا، اور جب ہاتھ میں جو ہے وہ کھانا کھانے کے بعد کچھ نہ کچھ لگ جاتا ہے تو بہت نارمل دھویا. تو حضرت شیخ شہاب الدین عمر سہروردی نے کہا، شہزادے فرید یہ بتاؤ کہ آپ نے اتنا پانی ضائع کر دیا ہاتھ دھونے کے اندر، آپ کو نہیں پتا ہاتھ دھوتے وقت اتنا پانی ضائع کرنا اسلام نے اسراف کہا ہے، اور اسراف اسلام میں جائز نہیں ہے، ناجائز ہے اسراف اسلام کے اندر. تو تم نے اسراف کیا بیٹے، اور آپ مرید ہونے آئے ہیں. تو بابا صاحب نے جیسے ہی سنا شیخ شہاب الدین عمر سہروردی کا سوال، چونکہ شیخ صاحب جانتے تھے کیا ہے، لیکن وہ بیٹھے ہوئے جو محترس تھے اور ان کے دل و دماغ میں کچھ چل رہا تھا، ان کا ذہن صاف کرنا چاہتے تھے، اس لیے کہ بدگمانی سے ان کو بچانا تھا. اور بدگمانی حرام ہے، اور حرام گناہ کبیرہ ہے بدگمانی. اللہ اکبر. جیسے ہی بابا صاحب سے سوال ہوا، تم نے اتنا پانی کیوں ضائع کر دیا؟ تو بابا صاحب فرماتے ہیں، حضور اگر گستاخی معاف ہو تو ایک بات عرض کروں. جیسے ہی آپ کی کنیز ہاتھ دھلانے کے لیے آئی اور اس کی پیشانی پر میری نظر پڑی، اس کی پیشانی پر میری نظر پڑی، تو اس کی پیشانی پر جہنمی لکھا ہوا تھا، اس کی تقدیر میں جہنمی لکھا ہوا تھا. فرمایا حضرات میں ہاتھ نہیں دھو رہا تھا، اپنے ہاتھوں سے آپ کی اس کنیز کی تقدیر دھل رہا تھا. مجھے تو یہ احساس تھا کہ جو کنیز حضرت شہاب الدین عمر سہروردی کی خانقاہ میں اتنے بڑے بڑے بزرگوں کی خدمت کرتی ہے وہ جہنم میں کیسے جا سکتی ہے. تو میں ہاتھ میں اس کی تقدیر دھل رہا تھا. جب تک کہ تقدیر دھل نہ سکا اس وقت تک کہ ہاتھ دھلتا رہا. میں نے پانی ضائع نہیں کیا، بلکہ میں اس کی خدمت لیتا رہا اور اس کی خدمت کی بنیاد پر اس کی تقدیر کو صاف کرتا رہا. اللہ اکبر. اس وقت پتہ چلا لوگوں کو کہ آنے والا جاہل گوار نہیں ہے، بلکہ یہ تو وہ پڑھ رہا ہے جو ہم نہیں پڑھ سکتے، یہ تو وہ دیکھ رہا ہے جو ہم نہیں دیکھ سکتے. اس وقت حضرت شہاب الدین صاحب عمر سہروردی نے فرمایا، جو مرید ہونے سے پہلے یہ مقام رکھتا ہو، جس کو مرید ہونے سے پہلے یہ مقام مل گیا ہو، اس کا حصہ میرے پاس نہیں ہے، بلکہ میرے بھائی قطب الدین بختیار کاکی کے پاس ہے، تمہیں وہاں جانا چاہیے. اللہ اکبر. لیکن کسی نے دھیرے سے پوچھا، فرید مسعود یہ بتا کہ مرید ہونے سے پہلے آخر کون تیرا مرشد ہے جس نے تجھے اس مقام پر پہنچا دیا؟ تو بابا فرید فرماتے ہیں، جس نے مجھے اس مقام پر پہنچایا اس مرشد کو میری امی جان کہا جاتا ہے. میری ماں نے مجھے تربیت کر کے یہاں تک پہنچایا. میری ماں نے میرے پیٹ میں کبھی لقمہ حرام آنے نہیں دیا. میری ماں نے میرے پیٹ میں کبھی ڈاؤٹ فل مشتبہ لقمہ آنے نہیں دیا. آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں بہنوں، پتہ چلا جب تک کہ ماں نیک نہ ہو اس وقت تک اولاد کو نیک دیکھنے کا تصور ایک محض خواب ہے. خواب جو
माँ खुद नमाजी न हो, वो माँ अपनी औलाद को नमाजी नहीं बना सकती। आज माओ को सीरियल का वक्त, आज माओ को बैठकर गीबत करने का वक्त, आज माओ को फजूल बातें करने का वक्त, आज माओ को आवारा गर्दी करने का वक्त, आज माओ को जेवर और पता नहीं क्या क्या के शौक। अल्लाह अकबर, क्या वही शौक नमाज का भी है जो शौक जेवर का है? हर शादी में नए कपड़ों का जो शौक है वही शौक नमाज का भी है। सुन लो, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, फकीह अबुल्लाह समरकंदी अपनी किताब में लिखते हैं, अल्लाह के गैबदा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जहन्नम में एक वादी है, जहन्नम में एक तबका है, और उस वादी का हाल ये है कि दिन में 5 मरतबा जहन्नम भी उस वादी से पनाह मांगता है। जहन्नम के उस वादी और तबके से जहन्नम भी एक दिन में 5 मरतबा पनाह मांगता है। और मेरे आका अलैहिस्सलाम ने असहाब से फरमाया, और उस वादी की हरारत, तपिश का आलम ये है, अगर उसमें पहाड़ों को डाल दिया जाए तो पहाड़ भी पिघल जाए। अल्लाह अकबर, जरा गौर फरमाए, जहन्नम में एक वादी है, उस वादी से जहन्नम भी एक दिन में 5 बार पनाह मांगता है, और उसकी हरारत और तपिश और गर्मी का आलम यह है कि अगर उसमें पहाड़ डाल दिए जाए तो पहाड़ भी पिघल पिघल जाए। तो सहाबे किराम ने हैरान होकर पूछा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे माँ बाप आप पे कुर्बान, हुजूर ये बताएं कि जिस वादी से एक दिन में 5 मरतबा जहन्नम भी पनाह मांगता हो और जिसमें पहाड़ भी पिघल पिघल जाएंगे, वो वादी किसके लिए तैयार की गई है? तो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो वादी 2 लोगों के लिए तैयार की गई है। नंबर 1, उस वादी में बेनमाजी डाले जाएंगे और उस वादी में हराम खाने वाले डाले जाएंगे। आपसे पूछना चाहता हूं मेरी बहनों, अपने बच्चों को बेनमाजी बना करके क्या उस वादी में तुम डलवाना चाहती हो? अगर हाथ उनका अगरबत्ती के चटके से जल जाए तो तुम खुद रोने लगती हो। ऐ माँ, तू कितनी जालिम हो गई कि तू अपने बच्चे को अगरबत्ती का चटका देखना नहीं चाहती और बेनमाजी बनाकर तू उसको उस वादी का मुस्तहिक बना रही है, जिस वादी में पहाड़ भी पिघलने वाले हैं, जिस वादी से दिन में 5 मरतबा जहन्नम भी पनाह मांगता है। ऐ माँ, तेरी ममता कहाँ चली गई? ऐ माँ, तेरी ममता कहाँ खो गई? ऐ माँ, तेरी ममता कहाँ सो गई? ममता सिर्फ जो है बच्चे को लोरी देने का नाम नहीं, ममता सिर्फ बच्चे को चूल्हा देने का नाम नहीं, ममता सिर्फ बच्चे को मिठाइयाँ खिलाने का नाम नहीं, ममता सिर्फ बच्चे को अच्छे कपड़े पहनाने का नाम नहीं, ममता सिर्फ बच्चे को अच्छे स्कूल में भेजने का नाम नहीं। ऐ मेरी बहन, अपने बच्चे की दुनिया की फिक्र करने वाली, ऐ ममता में मशहूर माँ, अपने बच्चे की आखिरत की फिक्र कर। याद रख, अल्लाह न करे, 1000 बार न करे, अगर तूने लोरी न दी तो तेरे बच्चे का वो नुकसान न होगा, अगर तूने झूले में न सुलाया तेरे बच्चे का वो नुकसान न होगा। ऐ माँ, अल्लाह अकबर, अगर तूने अपने बच्चे को अब अच्छे स्कूल में नहीं पढ़ाया तो भी उतना बड़ा नुकसान न होगा, मगर याद रखना, अगर तूने अपने बच्चे को नमाजी न बनाया, तूने अपने बच्चे को दीनदार न बनाया, तूने अपने बच्चे के दिल में अल्लाह की खशियत पैदा न की, अल्लाह का खौफ पैदा न किया, अपने बच्चे के दिल में रसूलुल्लाह की, उनकी अहले बैत की, उनके असहाब की सच्ची मोहब्बत पैदा न की, तूने अपने बच्चे को दीन न सिखाया, तो याद रखना तेरा बच्चा जहन्नम का ईंधन बनेगा। ऐ माँ, तेरी ममता का वास्ता देकर तुझे कहा जाता है, ऐ खातूने जन्नत की कनीजों, अगर बच्चा आग की तरफ बढ़ रहा हो तो माँ नमाज छोड़कर, माँ सारे काम छोड़कर बच्चे को बचाने के लिए आग से दौड़ पड़ती है। आपके बच्चे तो नमाज छोड़ करके, दीन को छोड़ करके, दीनी तहजीब को छोड़ करके, दीनी अक़दार को छोड़ करके, दीनी तहजीब और तमद्दुन को छोड़ करके, कुरान और सुन्नत को छोड़ करके अपनी तबीयत के रास्ते पर जा रहे हैं। तुम उनको बचाने के लिए क्यों कोशिश नहीं करती? याद रखना, आजकल का हाल तो ये हो गया, पहले माँ बाप मर जाते थे तो बच्चे यतीम हो जाते थे, अब तो माँ बाप के जीते जी बच्चे यतीम हो रहे हैं। आप कहेंगे कैसे यतीम हो रहे हैं? हम कहते इसलिए यतीम हो रहे हैं कि पहले माँ बाप नहीं मिलते थे, मरने के बाद नहीं मिलते थे, अब तो जीते जी नहीं मिलते। बाप भी गेम खेल रहा है मोबाइल में, माँ भी गेम खेल रही है, बाप भी मोबाइल लेके बैठा है, माँ भी मोबाइल लेके बैठी है, उस बच्चे की तरबियत कौन करे? वीडियो पसंद आए तो आगे शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।